السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل صوفیانہ عمل۔ اگر آپ کی سماج میں عزت نہیں ہے، کوئی بھی آپ کی عزت نہیں کرتا ہے، کوئی بھی آپ کو لائک نہیں کرتا ہے، آپ جدھر بھی جاتے ہیں آپ کو دھتکارا جاتا ہے، آپ کو جو ہے کوئی بھی جو ہے عزت کی نظر سے نہیں دیکھتا ہے، آپ کی بات ماننے کے لیے کوئی تیار نہیں ہوتا، تو الحمدللہ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کے لیے ایک بہترین پاورفل مجرب تعویذ اللہ کے مقدس ولی کا بتایا ہوا لے کر کے حاضر ہوئے، جو عزت کے لیے، مرتبے کے لیے، عزت میں چار چاند لگانے کے لیے جدھر بھی جائیں گے انشاءاللہ العزیز کامیابی کے لیے ایک بہترین پاورفل مجرب تعویذ پیش کر رہے ہیں۔ بہت ہی پیارا خوبصورت ویڈیو ہے، آپ سے گزارش کرتے ہیں ویڈیو کو دل سے لائک کر کے آگے شیئر ضرور کر دیں تاکہ دوسرے لوگ فائدہ حاصل کر سکیں۔ آپ ہمارے چینل پر اگر پہلی بار آئے ہیں تو لال کلر کا بٹن دبا کر کے ضرور سبسکرائب کر لیں، ساتھ موجود والا آئیکن گھنٹے کا بٹن ضرور دبا دیں تاکہ ہمارے ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملتا رہے۔ تو چلیے دوستو آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ عزت و مرتبے کے لیے عطیہ ہے روحانی عبد الصمد دکنی رحمت اللہ علی کا، اس کے لیے جو ہے یہ تعویذ آپ کو ہرن کی جھلی پر آپ کو لکھنا ہے زعفران گلاب سے، اور اس کو خوشبو لگا کر کے جو ہے موم جامع کر کے آپ نے دائیں بازو پر باندھنا ہے انشاءاللہ العزیز الحکیم۔ اس تعویذ کی برکت سے جو ہے مخلوق خدا میں عزت و جاہ مرتبہ آپ کو ملے گا اور تمام لوگ جو ہے احترام کے ساتھ آپ کے پیش آئیں گے۔ چلیے بہرحال آپ کو میں تعویذ لکھنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں۔ تعویذ جو ہے اب آپ کی اسکرین پر نظر آ رہا، بہت ہی آسان سمپل ہے۔ تعویذ جو ہے آپ کو لکھنا ہے وہ زعفران گلاب سے مل کر کے لکھنا، پورا طریقہ آپ کو بتا دیا۔ تعویذ آپ کی اسکرین پر نظر آ رہا، سب سے پہلے آپ کو اس طریقے سے کھانے بنا لینے ہیں۔ بنانے کے بعد میں یہاں پر آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ دینا ہے۔ چال تعویذ کی جو چال شروع ہوتی ہے وہ یہاں سے ہوتی ہے 25 00 33، ٹھیک ہے، 25 00 34، پھر اس کے بعد میں جہاں 35 ہے وہاں 35 لکھ دینا، وہاں 36، اس طریقے سے یہ تعویذ آپ کو جو ہے مکمل کر دینا ہے۔ جب مکمل تعویذ آپ کر لیں تو تعویذ مکمل کرنے کے بعد تعویذ بنانا ہے، بنا کر کے جو ہے آپ کو طریقہ میں نے بتا دیا، اپنے سیدھے بازو پر آپ کو باندھ لینا ہے انشاءاللہ العزیز، جدھر بھی جائیں گے لوگ آپ کی عزت کریں گے۔ بہترین کامیاب خاص پاورفل مجرب تعویذ ہے، ضرور آزمائیں، فائدہ اٹھائیں۔ ہمارا کام تھا ویڈیو آپ تک پہنچانا، آپ سے گزارش کرتے ہیں ویڈیو کو لائک کر کے آگے ضرور شیئر کر دیا کریں تاکہ دوسرے لوگ فائدہ حاصل کر سکیں۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ آپ جہاں بھی رہیں خوشحال رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی اور آپ کے پریوار کی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔